حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا، اگر میں اپنی ساری امت کا ایمان ترازو کے ایک پلڑے میں رکھوں، ساری امت کا، ولی، غوث، کتب، ابدال، اہل بیت، صحابہ، فرمایا اگر میں اپنی ساری امت کا ایمان ترازو کے ایک پلڑے میں رکھوں اور اکیلے ابو بکر کا دوسرے پلڑے میں رکھوں، تو ابو بکر کا ایمان پھر بھی وزنی نکلے گا۔ جناب صدیق اکبر کے خیالات، ایمان کی پختگی، پھر بھی وزنی نکلے گا میرے ابو بکر کا ایمان۔ اور حضور فرماتے ہیں، پتہ ہے اس کا ایمان کس طرح کا ہے، کس طرح کا ہے حضور، کیسا ہے؟ فرمایا میں نے جس کے سامنے بھی دین پیش کیا، جس کے سامنے بھی اسلام پیش کیا، اس نے دلیل مانگی، معجزہ مانگا۔ ابو بکر کے سامنے جب میں نے دین پیش کیا تو اس نے کوئی چیز ہی نہیں مانگی، فوراً کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا۔ جو دیکھ داکھ کے آتے ہیں وہ دیکھ کے سودا لیتے ہیں، فرمایا اس کا بن دیکھا سودا ہے۔